नूसर साहब, आप बड़ी खबर दे रहे हैं कि ट्रंप पाकिस्तान आ सकते हैं अगर ये डील मैच्योर होती है तो। मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग ये कह रहे हैं कि जी यहाँ नहीं आ सकते, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि अगर तो डील होनी है तो ट्रंप किसी और को स्पॉटलाइट देने नहीं तो फिर देगा। आ सकते हैं ना, यही बात। तो अगर इस्लामाबाद के नसीब में मुकद्दर में अल्लाह करे ऐसा है कि इस्लामाबाद एकॉर्ड ने साइन हो जाना है तो वो खुद आ जाएगा, क्यों नहीं भाई। जहाँ पे मैं कह रहा हूँ उसका नायब सदर आया, चलो यार उसका नहीं, जहाँ पे उसकी बेटी का यार शौहर आया जी, उसका तो अपनी बेटी को तो बेवा नहीं करना चाह रहा होगा ना। क्या बातें कर रहे हैं। बात है, आपकी बात दुरुस्त है। तो अच्छा, मुझे नहीं ब्रेक पर जाना है, सिर्फ क्विकली मुझे बताइएगा कि सऊदी अरब कह रहा है कि ब्लॉकेट को खत्म किया जाए, इस पर मुझे आपका टेक चाहिए। ये भाई एक सीधी सादी बात है कि इन्होंने वो ब्लॉकेट रखा हुआ है तो ईरान भी ब्लॉकेट जारी रखेगा, तो सऊदी अरब का तेल कहाँ से जाएगा, कतर का तेल कहाँ से जाएगा, यूएई का तेल कहाँ से जाएगा, कुवैत का कहाँ से जाएगा, बहरीन का कहाँ से जाएगा। तो वो सही कह रहे हैं। अच्छा, अभी और कतर ने अभी आपकी बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ, और बल्कि आपकी इन्फॉर्मेशन को। ट्रम्प कह रहे हैं कि अगर बात आगे बढ़ती है तो मैं पाकिस्तान जाने के लिए तैयार हूँ। अभी कहा है? हाँ जी, उसने कहा है। अरे खुदा की कसम से देखो तो फिर तो यार फिर देखो। दूसरा राउंड उसने कहा कि पाकिस्तान में हो सकता है, दूसरा राउंड पाकिस्तान में हो सकता है। ये भी कहा, अच्छा ये भी उसने कहा है। ये अभी कहा है कि एक तो वो रूल आउट नहीं कर रहा दूसरा राउंड। हाँ जी, दूसरा राउंड पाकिस्तान में होने की बात कर रहा है। अपने आने की बात ये कि वो इस बात को भी रूल आउट नहीं कर रहा कि ये दूसरा राउंड पाकिस्तान यानी इस्लामाबाद में हो सकता है। बिग डेवलपमेंट, मुझे तो अभी तक ये पता नहीं था। बिल्कुल उन्होंने बात कही है, तो मैं तो अभी तक आपको अंदाजा क़याफ़ा बता रहा था। आपका और अगर तीसरी बात यह है कि वाकई डील ने मैच्योर होना है तो फिर मैं तो इस बात को रूल आउट नहीं कर रहा कि वो आएगा। तो फिर बाबा ये एक तारीखी मुआहदा होगा मेरे भाई, तो उसका क्रेडिट वो खुद क्यों ना ले यहाँ पे खड़ा हो। एक न्यूयॉर्क टाइम की खबर उन्होंने कहा है कि यूरेनियम की अफसुर्दगी के लिए ईरान जो है वो 5 साल के लिए रजामंद है, अमेरिका चाहता है कि 20 साल के लिए। यार कल की तुम्हारी सुई अटकी हुई वो मेरी इसलिए कि ट्रम्प ये बात करता है, ये सब वो किस लिए ये बातें मेरे प्यारे भाई, मैंने बाल सफेद किए हैं इस बहुत फजूल काम में। हमेशा याद रखो, जब भी सफारतकारी पे रिपोर्टिंग कर रहे हो तो जिस चीज को फरीकैन बहुत ज्यादा नुमायां कर रहे हो ना, वो आपके लिए धोखा होता है, वो डिवर्जन होती है कि आपका ध्यान उधर रहे, कवर स्टोरी आपके नजर और अंदर की बात पे ना रहे। ठीक है, अंदर की बात बाबू ये है, धंधे की बात है, जुए की बात है जो इसका आपने पहले नहीं। एक तो जुआ है, लेकिन दूसरी तो आपने हुर्मत का क्या मतलब है इस वक्त। अच्छा, इस पे मेरा अगर आप एक सवाल ले लीजिए, आपने हुर्मस पर डेडलॉक है और इस पर अमेरिका और ईरान चाहते क्या है, मुझे जरा ये समझाइए, नाजरीन को भी समझाइए। मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि आप नए हुर्मस में कभी अमेरिका कहता है खोल दें, कभी बंद कर दें, मकसद क्या है? तो यार कुछ ऐसा मसला ही नहीं है ना अनवर, किस बात पे तुम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो। इस वक्त तो ईरान कह रहा है कि जिस चीज को जाना है वो ये है, रास्ता वहां से जाए, वरना अगर कहीं और से जाएगा तो हमारे तो बारूदी सुरंगें बिछी हुई और हमें पता नहीं है कि वो कहाँ है। हमने तो बस वो फेंक दी थी, अब हमें नहीं पता वो कहाँ है। तो अपने रिस्क पर जाओ। अगर आप उनकी इजाजत के बगैर जाएंगे तो आपका जो जहाज तेल लेकर जा रहा है उसको इंश्योरेंस नहीं मिलेगी, वो इंश्योरेंस ही नहीं करेगा। तो अगर फर्ज करो आपको मुफ्त भी को दे रहा है पेट्रोल, तो आप कहेंगे यार मैं अपना जहाज क्यों तबाह करवा लूं, खुदा न खास्ता अगर वो बारूदी सुरंग। उसके मुकाबले में आपको ईरान कह रहा है कि ठीक है आपको गुजरवाना है अपना, तो भैया ऐसा है कि आप ये कोड है, ये तुम कोड देना। मतलब जैसे लाहौर से इस्लामाबाद आ रहे हो मोटरवे पे, वहां पे तुम कहोगे जी 3344। उसके बाद आप ये बताएं कि अगर मेरे पास लेट से 200 बैरल मैं लेकर जा रहा हूँ, मैं ऐसे बात कर रहा हूँ, तो वो कहता है जी अच्छा $1 जो है वो नकद अदा कर दें, यानी कि 200 आप बैरल लेकर जा रहे हैं तो $200 नकद अदा कर दें। नकद डॉलर नहीं है तो हमें क्रिप्टो करेंसी में दे दें, यानी क्रिप्टो करेंसी को लीगलाइज कर रहे हैं, उसको रेकग्नाइज कर रहे हैं कि हाँ इसमें धंधा हो सकता है। अब अगर क्रिप्टो करेंसी के जरिए लोगों ने जो है अपने जहाज गुजारने शुरू कर दिए, तो फिर भाई साहब बात यह है कि वो जो दुनिया भर का इजारा होता है कि मैंने आपसे सौदा करना है तो मैं डॉलरों में पेमेंट करता हूँ, मैं डॉलरों में क्यों पेमेंट करूंगा। तो फिर ये कहने में तो इंटरनेशनल ट्रेड के ऊपर डॉलर की जो इजारादारी है वो तो खत्म होगी ना, फारिग होगी।
تو پھر ایسا ہے کہ ایسی کرنسی میں دیں، ادا کریں، جیسے ٹرمپ کے بیٹے نے بھی اور اسٹیو وٹکاف کے بھی بیٹے نے بنا رکھی ہے، وہ ورلڈ لبرٹی آف فائنینشیل پتہ نہیں کیا، کہ بھئی اس کا یا تو بٹ کوائن دو تو اس میں تو چلو یہ خوش ہو کہ چلو یار ہماری کمپنی کو فائدہ ہو رہا ہے۔ اب یہ پتہ نہیں کون سا وہ یعنی کہ کرپٹو کرنسی ایران لے رہا ہے، یا اس کے بعد اگر وہ نقد ڈالر بھی لے رہا ہے تو اگین تو یہ سیدھا سادہ بابو یہ دھندے کی بات ہے، یہ فوج کی بات نہیں ہے، پلیز اس کو آپ پہلے سمجھنے کی کریں۔ یہ تو آپ نے لہذا سمجھایا، مجھے اب آپ امریکہ کہیں کی کہ بلاکٹ کی اسلام بات ذرا سمجھائیے۔ یار بلاکیٹ کے بارے میں نہیں، اس یہ سے دھندا پہلے آپ پہلے سمجھنے کی یہ کوشش کریں کہ آپ میں یہ کیوں مصر ہوں جی کہ مجھے یہ امید ہے، مجھے کافی یقین ہے کہ اگر دوسرا راؤنڈ ہونا ہے تو 19 اپریل تک سے پہلے ہو جانا چاہیے، 19 اور 21 اپریل سے پہلے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ بھیا ہوگا تو وہ ایران میں ہوگا، اس طرف آپ توجہ، سوری اسلام آباد میں ہوگا، اس طرف آپ توجہ۔ تو اسلام آباد میں وہ ایرانی تو کہہ رہے ہیں کہ وہ کیوں اتنا مضر ہیں کہ مصر ہیں کہ اسلام آباد میں ہو، وہ ترجیح دے رہے ہیں اسلام آباد کو ایرانینز، اس لیے اس کی وجہ بتائیے مجھے۔ اس سے پہلے جنیوا میں مذاکرات ہو رہے تھے نا 28 فروری سے پہلے، ان مذاکرات کے دوران لمبے چلے تھے تو ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو کہ ایران کے بہاف پر مذاکرات کر رہے تھے تو وہ بار بار تہران یا باقی لوگوں سے وہ جو لیڈرشپ ہے ان سے رابطے کر رہے ہوئے، جی رابطے کر رہے ہوں گے، ان کی لوکیشنیں ساری ہو گئی نا۔ اوکے، یہی ہوا کہ جیسے ہی مذاکرات ختم ہوتے ہیں اور عمان کے جو تھے وہ جو ثالثی کروا رہے تھے وہ پوری عالمی دنیا کو بتا رہے ہیں کہ جی یہ بالکل معاہدے کے قریب پہنچ گئے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا کہ پہلے رہبر اعلیٰ شہید جی ان کی لوکیشن پرفیکٹ، اور باقی اس کے بعد سارے لوگوں کے جو تھے جن سے رابطے ہو رہے تھے، تو تھرو آؤٹ آپ صرف ایک بات دیکھیں، میں زیادہ لمبی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا۔ جب واپس گیا ہے جے ڈی وینس یہاں سے تو اسرائیل کے وزیر اعظم نے اپنی کابینہ کو بتایا، کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جب وہ جہاز میں بیٹھ کے پاکستان سے روانہ ہو گیا تو راستے میں اس نے جہاز ملایا اور یعنی ٹیلی فون ملایا، مطلب یہ کہ جتنے گھنٹے جے ڈی وینس اسلام آباد میں موجود رہا تو اس سے نہ اسرائیل کے وزیر اعظم نے رابطہ کیا نہ اس نے اس سے رابطہ کیا، یعنی ڈسکنیکٹ تھا اسرائیل کے ساتھ۔ تو یہاں جو ایرانی وفد آیا ہوا تھا اس کو یہ اعتبار تھا کہ پاکستان ہمارے لیے سیکیور ہے، یہاں پر ہم جن لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں ان کی لوکیشنیں غالباً ڈیٹیکٹ نہیں ہوں گی، اور اگر ہوں گی بھی لیکن ایک میرا سوال ہے، جے ڈی وینس کہتے ہیں، وہ اسرائیلی جے ڈی وینس کہہ رہے تھے کہ انہوں نے تو رابطہ کیا ٹرمپ کے ساتھ، وہ تو انہوں نے خود بھی کوٹ کیا، کیا اس مذاکرات کے دوران جو ایرانی ڈیلیگیشن آیا تھا انہوں نے اپنے خامنئی سے رابطہ کیا؟ ممکن ہے کہ ان کی لوکیشن ٹریس نہ ہوئی ہو یا وہ سیکیورٹی سیفٹی محفوظ رہی ہو، کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ابھی ان سے فیصلہ لینا تھا، وہ شاید وہاں پر جا کر ان سے بات کرتے، یہ بھی جے ڈی وینس کہہ رہا تھا کہ ان کے پاس اختیار نہیں تھا۔ بھائی دیکھو، ایک اطلاع یہ ہے کہ وہ رابطہ کرنے کی بجائے ایک اور بھی جہاز آیا تھا۔ اچھا، یہ انفارمیشن ہے۔ ان سے جب وہ گفتگو جاری تھی تو ایران سے ایک اور جہاز بھی آیا تھا، اور غالباً اس میں وہ لوگ شامل تھے کہ جو یہ پوچھنے آئے تھے ہاں جی ابھی تک کیا پروگریس ہوئی ہے اور آپ نے کتنا جو ہے وہ کیا، تو اس کے بعد پھر غالباً وہ جو جہاز آیا یا اس میں جو لوگ آئے تو انہوں نے کہا نہ یہ نامنظور، یہ نامنظور۔ یہ وہ لوگ تو نہیں جس کی بات ٹرمپ بھی کر رہے ہیں کہ ان سے بھی رابطہ کیا اس مذاکرات کے بعد؟ وہ ان کے پیامبر ہوں گے، وہ خود تو نہیں آئے ہوں گے نا۔ سب سے بڑی بات جو ہے یہ امپورٹنٹ۔ اچھا، میرے پاس اور وقت کم ہے، دوسری اب آپ یہ چاہوں گا، جی آپ کمپلیٹ کیجیے۔ آپ یہ امید نہیں لگا کے بیٹھے ہوئے کہ شاید اگر معاملہ ٹھیک ہو جائے تو ٹرمپ صاحب بھی آ جائیں گے کہ نہیں؟ مجھے وہ نہیں، یہ بہت سارے ہمارے سینئر دوست ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر ڈیل میچور ہوتی ہے اور اس پر جو سگنیچر ہوں گے تو وہ ٹرمپ شاید خود بھی آ سکتے، کیا پاسبل ہے پاکستان میں وہ آ سکتے ہیں یا نہیں آئیں گے؟ مجھے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ بتائیں۔ نہیں آپ مجھے سیکیورٹی کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں
اچھا لیکن ٹرمپ تو ویسے ہر بات کا کریڈٹ جو ہوتا ہے ارے خود لینا بھائی چاہتا ہے۔ بات سنو، میری کریڈٹ خود دینا چاہتا ہے، اور آپ کے خیال میں وہ اسلام آباد شاید اس خدشے سے نہ آئے کہ یہاں پہ اس کی جان خطرے میں ہو سکتی سیکیورٹی، تو اس کا مطلب جے ڈی وینس سے جان چھڑانا چاہتا تھا۔ چلو جے ڈی وینس کو تو وہ ناکام بھی کروانا چاہتا تھا اکارڈنگ ٹو کانسپریسی تھیوری، کیونکہ وہ جنگ کا مخالف تھا۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں، وہ اپنی بیٹی کو بیوہ کرنا چاہتا تھا؟ ٹھیک کہہ رہے ہیں یہ بات۔ جوائی کو بھیجیا سی کہ نہیں، بھیجا۔ جیرڈ کشنر کو، اس لیے کہ میری بیوی نے تنگ کر دیا مروا دو کہ غیر محفوظ میں شہر میں بیچ کے۔ اس کے بعد ہے وہ اسٹیو وٹکاف، جو اس کا جوانی سے جو ہے شراکت دار ہے، پارٹنر ہے کاروبار کا۔ سیکیورٹی کا ایشو کو نہیں، آپ کے خیال میں ٹرمپ پاکستان آ سکتے ہیں اگر وہ ڈیل آ کے وہ ہوتی ہے؟ کہے گا، oh I didn't like this, this Serena design. Why don't you sell it to me? I can